अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तनाज़ुर के नए ब्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज के इस ब्लॉग में हम बात करेंगे कि क्या अमेरिका और ईरान के दरमियान बिलाखिर डील जो है वो फ़ाइनल हो गई है और अब जो मुआहदा है वो होने जा रहा है, या सदर ट्रंप फिर यू टर्न ले सकते हैं। सदर ट्रंप के बारे में एक बात यकीनी तौर पर, हतमी तौर पर कही जा सकती है कि उनका कुछ पता नहीं चलता। वो सुबह कुछ कहते हैं, शाम को कुछ कहते हैं, और वो अगर ये कह रहे हों कि मैं जंग करने जा रहा हूँ तो हो सकता है 2 घंटे के बाद वो ये ऐलान कर दें कि नहीं नहीं, मैं जंग नहीं करने जा रहा, मैं तो अमन करने जा रहा हूँ। वो अगर ये कहें कि मैं अमन मुआहदा करने जा रहा हूँ तो हो सकता है कि उसके ठीक आधे घंटे के बाद वो किसी को कह रहे हों, किसी सहाफ़ी को या किसी जगह तकरीब से ख़िताब करते हुए कि नहीं नहीं, मैं तो जंग करने जा रहा हूँ, किसने कहा मैं अमन करने जा रहा हूँ। तो इसलिए जो अनप्रडिक्टेबिलिटी है, आप हतमी तौर पर सदर ट्रंप के बारे में कोई बात नहीं कह सकते। यही हतमी बात है सदर ट्रंप के हवाले से। तो इसके हवाले से बात करेंगे कि क्या सदर ट्रंप एक बार फिर यू टर्न ले सकते हैं, या इस दफ़ा वाकई जो ईरान और अमेरिका के दरमियान डील है उस पर साइन हो जाएंगे और फिर किसी हद तक अमन जो है वो लौट आएगा मिडल ईस्ट में भी और अमेरिका और ईरान के दरमियान भी, और ये जो जंग थी ये ख़त्म हो जाएगी। इसकी क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं, क्या इस वक्त सिचुएशन है, क्या सूरत हाल है, इसके हवाले से आज के इस ब्लॉग में हम बात करेंगे, आपको तफसीलात फराहम करेंगे। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपको तफसीलात फराहम करें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको ब्लॉग पसंद आए इसको शेयर करें, लाइक करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इजहार करें। बेल आइकन ज़रूर दबा दें, टली ज़रूर खड़का दें। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। कल रात को सदर ट्रंप ने, हमारे यहाँ रात थी वहाँ दिन था, सदर ट्रंप ने ये ऐलान किया कि आज की रात अमेरिका ईरान पर सबसे बड़ा हमला करेगा और बहुत बड़ी तबाही मचाएगा। और उसके बाद फिर ये परेशानी शुरू हो गई कि अगर अमेरिका ईरान पे हमला करेगा तो ईरान जवाब में फिर बहरीन, कुवैत और इस तरह के किसी और मुल्क पे मिसाइल दागेगा, ड्रोन भेजेगा, और उसके नतीजे में एक बड़ी जंग जो है वो दोबारा शुरू हो सकती है। और इस बात के इम्कानात कल रात को सदर ट्रंप के इस बयान के बाद ऐसा लग रहा था कि हम घूम फिर के दोबारा वहीं आन के खड़े हो गए हैं जहां पर 28 फरवरी को ये जंग शुरू हुई थी। लेकिन फिर चंद घंटों के बाद सदर ट्रंप ने एक यू टर्न लिया, बड़ा यू टर्न लिया। और जब हम यू टर्न की बात करते हैं तो हमारे जहन में पाकिस्तान के एक मकबूल सियासतदान आते हैं, जनाब इमरान खान, जो कि इस वक्त अडयाला जेल में हैं। वो भी यू टर्न के हवाले से मशहूर थे और वो फरमाया करते थे कि यू टर्न लेना बड़े लीडर की निशानी है। तो अगर खान साहब की बात को मान लिया जाए तो इसका मतलब है कि सदर ट्रंप तो इमरान खान से भी बड़े लीडर हैं, क्योंकि वो तो हर दूसरे दिन किसी न किसी बात पे यू टर्न ले लेते हैं। तो सदर ट्रंप ने यू टर्न लिया और ये कहा कि नहीं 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 नहीं, मैं हमला नहीं कर रहा आज की रात को, बल्कि इस ये जो हफ्ता है, इस हफ्ते के अख्ताम पे, वीकेंड पे हो सकता है कि ईरान और हमारे दरमियान डील साइन हो जाए। और ऐसा अगर हुआ तो वो यूरोप के किसी मुल्क में होगा, यानी वो फ्रांस में हो सकता है, बेल्जियम में हो सकता है, इंग्लैंड में हो सकता है, किसी भी जगह पे ये हो सकता है। और उन्होंने एक दफ़ा फिर पाकिस्तान के वज़ीर आज़म जनाब शहबाज शरीफ साहब और फील्ड मार्शल जनाब आसिम मुनीर साहब की बड़ी तारीफ़ की और कहा कि दोनों अजीम शख्सियतें हैं और वो अहम किरदार अदा कर रहे हैं। लेकिन ये जो डील हो रही है इसमें पाकिस्तान के साथ साथ कतर का भी बहुत अहम किरदार है। कतर का एक वफद जो है वो गुज़श्ता 3 दिनों से, जब ईरान पे अमेरिका हमले कर रहा था 2 रातों से, तो कतर का वफद वहाँ मौजूद था और उनके दरमियान बातचीत हो रही थी। और जाहिर है पाकिस्तान भी इस हवाले से ऑन बोर्ड है। तो अब ऐसा लगता है कि वो वक्त करीब आ रहा है कि बिल आखिर ईरान और अमेरिका के दरमियान जो डील है वो साइन हो जाए। अब डील में क्या होगा, क्योंकि मैंने पिछले व्लॉग में भी बात की थी ईरान के हवाले से कि 2 इश्यूज़ हैं जिसकी वजह से डेडलॉक है। एक यूरेनियम का जो ज़ख़ीरा है, जो इनरिच्ड यूरेनियम है वो, और दूसरा जो है वो ईरान को जो सासे मुंजमद हुए हुए हैं
ان کو انفریز کرنا، ان کی ایران کو واپسی۔ تو ان دونوں کے اوپر بات چیت ہوئی، اور ایسا جو ہے صدر ٹرمپ نے بالآخر اس بات پہ آمادگی ظاہر کر دی کہ ٹھیک ہے آپ ہمیں نہ دیں ایران والا یورینیم، آپ جو ہے وہ یورینیم خود ہی آہستہ آہستہ اس کو ڈسٹرائے کر دیں، اور وہ ایسا کام ایسے اس طریقے سے ہو کہ جس کی باقاعدہ تصدیق ہو، یعنی جو ایٹمی توانائی ایجنسی ہے اس کے لوگوں کی موجودگی میں یہ کام جو ہے وہ سر انجام دیا جائے۔ تو اس کے بعد اور دوسرا یہ تھا کہ جی یہ معاہدہ ہو جائے گا، ڈیل کے بعد آہستہ آہستہ ہم بتدریج آپ کے فنڈز جو ہیں انفریز کر دیں گے، آپ کے جو اثاثے ہیں۔ تو اب لگتا یہ ہے کہ ان دونوں امور پہ کسی حد تک جو ہے دونوں ملکوں کے درمیان کوئی معاملہ طے ہو گیا ہے، اور صدر ٹرمپ نے شاید اپنی ضد چھوڑ دی ہے کہ ایران جو افزودہ یورینیم ہے وہ امریکہ کے حوالے کرے، جو کہ ایران تیار نہیں تھا۔ تو اب لگتا ہے کہ ان معاملات پہ کچھ پیش رفت ہوئی ہے، تو اس کے نتیجے میں جو فوری طور پہ ایک بڑی جنگ کا دوبارہ خطرہ پیدا ہو گیا تھا وہ ٹل گیا ہے۔ اب یہ پتہ نہیں ہے، اب یہ کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ معاہدہ کب ہوگا، لیکن صدر ٹرمپ کا یہ خیال ہے کہ اس ہفتے کے اختتام تک یہ معاہدہ ہو سکتا ہے، یا اگلے ہفتے میں یہ معاہدہ ہو سکتا ہے۔ یہ معاہدہ جتنی جلدی ہو جائے اچھا ہے، کیونکہ بہت ہی نازک اور بہت ہی کمزور اور فریجائل قسم کی جو ہے وہ سیز فائر ہے، جو کہ کسی وقت بھی اس کا خاتمہ ہو سکتا ہے، کسی بھی ایک بڑا واقعہ جو ہے وہ ایک بڑی جنگ کا دوبارہ سے پیش خیمہ ثابت ہو سکتا ہے مڈل ایسٹ میں، مشرق وسطیٰ میں۔ اب اگر 2 دن خیریت سے گزر گئے اور صدر ٹرمپ نے کوئی بڑا یو ٹرن نہ لیا تو اس بات کے امکانات پیدا ہو گئے ہیں کہ یہ فائنلی امریکہ اور ایران کے درمیان یہ ڈیل جو ہے یہ فائنل ہو جائے۔ اب اس کے بعد کیا ہوگا؟ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ آبنہ ہرمز کھل جائے گی، لیکن یہ طے نہیں ہے کہ کیا ایران جو ہے وہ ٹیکس وصول کرے گا وہاں سے گزرنے والے جہازوں سے یا نہیں کرے گا، کیونکہ امریکہ کی یہ شرط رہی ہے کہ ایران ٹول ٹیکس نہ لے، لیکن ایران کہتا ہے کہ ہم یہ لیں گے۔ اس کی رقم کے اوپر بات چیت ہو سکتی ہے، لیکن ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم ٹول ٹیکس لازمی لیں گے، لیکن آبنہ ہرمز کھل جائے گی، جو ایران کی بحری ناکہ بندی ہے امریکہ کی طرف سے وہ ختم ہو جائے گی، اور اس کے بعد پھر وہ اقدامات شروع ہوں گے جس کے نتیجے میں ایک پائیدار امن قائم ہو جائے گا۔ ڈیل کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہوگا کہ امریکہ اور ایران کی دوستی ہو جائے گی، ان کے درمیان عدم اعتماد اتنا بڑا ہے کہ وہ خلیج جو ہے ان کے درمیان حائل رہے گی، اس کو بہت وقت لگے گا کہ ان کے درمیان تعلقات جو ہیں وہ نارمل ہوں، وہ معمول کے تعلقات جو ہیں وہ ہو جائیں، لیکن دشمنی کا رویہ جاری رہے گا، دونوں طرف سے شاید بیان بازی بھی جاری رہے گی، لیکن جو کشیدگی ہے اس میں کمی آئے گی اس ڈیل کے نتیجے میں۔ اب ڈیل کے جو اہم نکات ہیں وہ پہلے سے موجود ہیں، اس میں ایک نکتہ تو یہ ہے کہ ایران جو ہے وہ اپنا ایٹمی پروگرام فریز کرے گا۔ اب کتنے سالوں کے لیے ہوتا ہے یہ معاہدہ جب سامنے آئے گا تو پتہ چلے گا، کیونکہ ابھی اہم نکات اس کے سامنے نہیں آئے ہیں۔ دوسرا نکتہ یہ ہے کہ امریکہ جو ہے وہ اثاثے جو ہیں ان کو انفریز کرے گا، ایٹمی جو ایران جو ہے وہ بتدریج اپنا 60% 40% تک جو ان کا افزودہ یورینیم ہے، انرچ یورینیم ہے، اس کو ذخیرہ آہستہ آہستہ ختم کرے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ ایران جو ہے وہ ایک براڈر سیکیورٹی جو پیکٹ ہے وہ کرے گا، اس میں آئے گا جس میں خلیجی ممالک جو ہیں وہ بھی شامل ہوں گے۔ پچھلے دنوں میں ایران اور متحدہ عرب امارات کے درمیان بھی جو ہے وہ تھوڑی سی برف پگھلی ہے، اور دونوں کا آپس میں اعلیٰ سطحی رابطہ جو ہے وہ بحال ہوا ہے، اور اسی طرح سے یہ طے ہوگا اس کے بعد، کیونکہ جو ایران مانگ رہا تھا کہ جی ہم جو ہے ہمیں کمپنسیشن دی جائے جو نقصان ہوا ہے، اس کے اوپر شاید ابھی تک کوئی بات طے نہیں ہوئی ہے، تو یہ جنگ بند ہو جائے گی، امریکہ حملے ختم کر دے گا، ایران بھی جو ہے وہ امریکہ کے اثاثوں کے اوپر حملے جو ہیں ان کو ختم کر دے گا، اور اس کے بعد پھر اگلے جو مراحل ہیں وہ طے ہوں گے، اقتصادی پابندیاں جو ہیں ان میں نرمی ہوگی بتدریج، اور آہستہ آہستہ وہ ختم کی جائیں گی۔ اس کا ٹائم فریم اسی وقت سامنے آئے گا جب یہ معاہدے پہ سائن ہو جائیں گے اور وہ پبلک ڈاکومنٹ بن جائے گا، تو پھر اندازہ ہوگا کہ کیا کیا چیزیں ایران کی مانی گئی ہیں، کیا کیا چیزیں امریکہ کی مانی گئی ہیں، اور کیا یہ ڈیل پائیدار ہوگی یا یہ وقتی ہوگی، اور کیا یہ لمبے عرصے تک ایک امن جو ہے وہ اس کی جو صورتحال ہے اس کو برقرار رکھنے میں کامیاب ہوگی، یا اس سے پہلے معاملات جو ہیں وہ گڑبڑ ہو سکتے ہیں۔ یہ ساری صورتحال آئندہ 2-3 دنوں میں واضح اگلے 72 گھنٹے اس حوالے سے بہت اہم ہے کہ اگر یہ ڈیل ہونی ہے تو اگلے 72 گھنٹوں میں اس کے حوالے سے ایک ٹھوس پیش رفت جو ہے وہ ہمارے سامنے آ سکتی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ۔